I'm Max James, motivational speaker. You know about that, the different interview, different topics and motivational speaking, knowledgeable video. You know everything you get from our channel. हमारे channel पर आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी. Mostly for the youth, you get all the topic and get from motivation from our channel. माय डियर फ्रेंड्स और माय व्यूअर्स, जैसे कि आप जानते हैं हमने अपने चैनल में बाइबल मुकद्दस की हर किताब को समराइज करके आप तक पहुंचा रहे हैं। आज जिस किताब के बारे में समराइज करने को है वो है नहमिया की किताब। और इसकी लाइफ को जब हम देखते हैं तो इसने जब इस्राएली कौम असीरी में गए थे उस वक्त के इसने तमाम बयान किया और किस तरीके से असीरी से वापस आए उसके बारे में बयान किया है। और जो पर्सनैलिटी इसके बारे में बयान करने को हैं वो बहुत ही नॉलेजेबल पर्सन है, स्टडी कर रहे हैं, फ्रांसिस्कन ब्रदर हैं। उनको तकरीबन 8 साल हो चुके हैं एज ए फ्रांसिस्कन ब्रदर। तो थियोलॉजी के वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं और उनका नाम है आसिफ मकबूल। हम उनसे आपको मिलवाते हैं। वेलकम ब्रदर, वेलकम विद अस। कि आज आपका जो एक टाइम था जो बहुत ही अच्छा आपने वक्त दिया हमें कि इसके बारे में बयान कर सकें। वेलकम। पहले मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया ताकि मैं आज प्रॉफिट नहमिया के बारे में बयान कर सकूँ। जब मैं इसके बारे में पढ़ रहा था तो नहमिया के नाम का मतलब है कि खुदा तसल्ली देता है, खुदा ने तसल्ली दी, यानी खुदावंद ने इत्मीनान दिया। नहमिया नबी को कौम यरूशलेम का मेमार और एक ख़ास जिसने इनके बारे में काम किया उनके बारे में बताया जाता है। प्रॉफिट नहमिया के बाप का जो नाम था वो हकीलिया था। इसके साथ साथ इस किताब के बारे में जब हम आते हैं तो प्रॉफिट नहमिया की जो बुक है कैथलिक कैनन के मुताबिक ये 16वें नंबर पर आती है और इसको कलमबंद किया गया तकरीबन 4वीं और 5वीं सदी में। बाज़ मुफक्रीन का ख्याल है कि इस किताब को लिखने वाला प्रॉफिट नहमिया खुद थे, यानी नहमिया ने इसको खुद कलमबंद किया। लेकिन इसके साथ साथ बहुत से मुफक्रीन की ये भी राय है कि इसको काहन अज़रा ने कलम बंद किया। जब हम और इसके बारे में जानते हैं तो इसके जो कुल अबवाब हैं वो 13 हैं जिनको 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। जो पहला हिस्सा है वो है 1 से लेके 7 अबवाब तक, जिसमें हम देखते हैं कि प्रॉफिट और जो नबी नहमिया है उसके जितने भी कारनामे हैं, चाहे वो जब खुदा के हैकल के बारे में, उसकी दीवार के बारे में रोता है, उसके बारे में परेशान होता है और किस तरह वो लोगों की मदद करता है और किस तरह अपने भाई की जब वो आवाज़ सुनता है तो उस आवाज़ को सुनते हुए हैकल की तरफ रुख करता है और किस तरह लोगों की मशरती और मजहबी तालीमात को फ़रोग़ देता है। तो इन पहले 7 अबवाब में हमें ये तसव्वुर मिलता है, यानी नहमिया के जो कारनामे हैं वो सारे हमें मिलते हैं। और इसके साथ साथ हम देखते हैं कि जो 7 से हमें 13 तक अबवाब हैं इसमें वो तमाम जो शरई कवानीन हैं, मजहबी कवानीन हैं, जो जिनकी तजदीद की ज़रूरत होती है खुदा की कवानीन की, वो इनके तमाम कवानीन हमें देखने को मिलते हैं। जब हम नहमिया नबी की पर्सनैलिटी को देखते हैं तो हमें पता चलता है कि नहमिया नबी को मैन ऑफ एक्शन कहा जाता है, क्योंकि जो कुछ वो खुदा से सुनते हैं, जो कुछ खुदा की पुकार को वो देखते हैं अपनी ज़िंदगी में, उनको अमली जामा पहनाते हैं। इसलिए वो यरूशलेम की दीवार को बनाने के लिए रवाना हो जाते हैं। और इसके साथ हम देखते हैं कि जो नहमिया नबी हैं वो एक साकी का फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। जब शाह अरतशश्ता बादशाह जो होते हैं, जो फ़ारसी बादशाह उस दौर में होते हैं, उनके साकी होते हैं। जो साकी का बहुत अहम रोल होता है कि
جب مے دی جاتی ہے بادشاہوں کو، ان کی جانوں کو خطرہ ہوتا ہے، تو وہ کیا کرتے تھے کہ لوگ زہر بھی ملا سکتے تھے اس مے میں، تو کیا کرتے تھے کہ ایک ساقی ہوتا تھا جو پہلے مے کو چیک کرتا تھا تاکہ اس میں کوئی ملاوٹ تو نہیں ہے زہر کی. اس لیے جو نہمیہ نبی بھی یہ فرائض سر انجام دے رہے تھے. تو وہ نہمیہ نبی جو ہوتے ہیں وہ اپنی جان کو خود خطرے میں ڈالتے ہیں، لیکن جو بادشاہ کی جو جان کا فوقیت دیتے ہیں، یعنی اپنا جو فرائض ہے اسے دیے گئے وہ سر انجام دیتے ہیں. اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جب نہمیہ کا بھائی خبر لے کے آتا ہے یروشلم کی دیوار کے شہر کے بارے میں، کہ اس کو بتاتا ہے کہ اس کی دیوار خستہ حال ہو گئی ہے، تو نہمیہ نبی بہت اس پر دکھ کا اظہار کرتے ہیں اور روتے ہیں. اور خدا کے گھر میں، اور جو بادشاہ تب ہوتا ہے وہ پھر کیا کرتا ہے کہ نہمیہ نبی کو 12 سال تک جو اسرائیل قوم کا، یہودیوں کی جو قوم تھی، اس پر ایک کہتے ہیں کہ آپ ان کا رہنما ہو جائیں، اور ان کی 12 سال تک رہنمائی کرتے ہیں. اور دیکھتے ہیں کہ جب نہمیہ نبی ادھر جاتے ہیں تو ایک خفیہ طور پر وہاں پہ جاتے ہیں، کیونکہ اس وقت میں دیکھتے ہیں کہ لوگوں میں بہت ساری لڑائیاں تھیں، ڈس یونٹی تھی لوگوں کے آپس میں، تو اسرائیلی قوم میں جی یہ آپس میں بنتی تھی. لوگ اپنے گھروں کو فوقیت دے رہے تھے، خدا کے گھر کو اتنی فوقیت نہیں دی جا رہی تھی. اس لیے تو اس کا بھائی جو ہے وہ پیغام لے کے آتا ہے، اور وہ بادشاہ ان کو بھیجتا ہے. اور جب وہ جاتے ہیں تو پھر خفیہ طور پر لوگوں کا اظہار دیکھتے ہیں کہ کیا کیا مسئلے ہیں، تو وہ ان سب کو جب جان لیتے ہیں تو لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، لوگوں کی مدد کرتے ہیں کہ کس طرح ان مسئلوں کو حل کیا جا سکتا ہے، کس طرح حوصلہ افزائی کرتے ہیں. اور جب یہ ایک یونٹی لوگوں کے درمیان وہ قائم کر لیتے ہیں تو پھر ہیکل کی جو دیوار ہوتی ہے جو خستہ حال ہو چکی ہوتی ہے ان کی تعمیر نو کرتے ہیں. اور اس طرح یہ پروسیس جاری رہتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو نہمیہ کی زندگی میں اہم جو مرکز تھا وہ دعا تھا، جو ایک رشتہ قائم کرتا تھا خدا کے درمیان. وہ خدا سے جو دعا کرتے تھے وہ اپنی زندگی میں بھی دیکھتے تھے، اور خدا کی دعا، خدا کی پکار کو لبیک کہتے تھے، اس کی سنتے تھے، اور اس طرح وہ دیوار کی تعمیر نو کرتے. اس کے ساتھ عزرا بھی تھے؟ جی عزرا بھی تھے ان کے ساتھ. عزرا جو نبی تھے وہ کہتے ہیں کہ عزرا کی اور نہمیہ نبی کی پہلی ایک ہی کتاب تھی. پہلے دونوں کی ایک کہا جاتا تھا، لیکن بعد میں یہ ان کو علیحدہ علیحدہ سے ان کا کردار علیحدہ علیحدہ سے کیا گیا، کیونکہ یہ کاہن، عزرا کاہن تھے، اس لیے ان کو بہت ساری ذمہ داریاں دی گئیں جو ایک قوانین کو لکھنے میں، ان کی مذہبی رہنمائی کرنے میں. یہ کام سر انجام پروفٹ نہمیہ نے عزرا کو دیا. اور یہ دونوں ساتھ تھے. جو عزرا تھے وہ کیا کوئی لیڈر تھے یا کیا بس کاہن تھے؟ وہ کاہن تھے. اور یہ جو تھے ایز اے گورنر آئے تھے؟ یہ گورنر آئے تھے، اور یہ لے پیپل تھے، عام سا آدمی تھے، لیکن یہ خدا کی آواز کو سنتے تھے، اور دونوں نے مل کر یہ سب کچھ کیا. اور اس کے بارے میں اور آپ کیا ایسے امپورٹنٹ پوائنٹ بتائیں گے نہمیہ کے بارے میں جو کہ اس کتاب کے اندر بہت امپورٹنٹ باتیں ہیں؟ اس کا کریکٹر جو ہے وہ جیسے آپ نے بتایا کہ وہ ساقی تھے اور بہت اچھے طریقے سے سب کچھ وہ بادشاہ کے محل میں کرتے تھے، کیونکہ ساقی تو بہت ہی امپورٹنٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس کی بادشاہ کی لائف جو ہے ساری اسی کے اس سچویشن کے مطابق ہوتی ہے. وہ اس بادشاہ کو کیا دیتا ہے، کس طریقے سے. تو ایک جو اہم مجھے چیز لگی ہے کہ وہ اپنے لوگوں کی جو فکر ہوتی ہے ہم کو بہت اہم یہ پوائنٹ کہ ہم ایک برادری میں رہتے ہوئے فار ایگزامپل ہمیں ایک دوسرے کی فکر ہونی چاہیے، جس طرح کہ نہمیہ نبی کو یہ فکر ہوتی ہے اور وہ واپس اپنے لوگوں میں جاتے ہیں اور یہ اپنی جو ذمہ داریاں تھیں ان کو چھوڑ کر اپنے لوگوں کی فکر کرتے ہیں. تو یہ ان کی زندگی میں ایک میں سمجھتا ہوں کہ بہت اہم پوائنٹ آف. اوکے، تھینک یو بردر، تھینک یو سو مچ. بہت آپ نے شارٹ اینڈ سویٹ اس کی لائف کے بارے میں پوری بیان کیا کہ کیسے وہ یہ نہمیہ نے یہ کام کیا، اور میرا خیال ہے کہ بہت اچھی بات ہے کہ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ ہمیں شارٹلی بہت کچھ مل جائے. تو تھینک یو سو مچ، بہت اچھے طریقے سے آپ نے ایکسپلین کیا نہمیہ کی کتاب کو. گاڈ بلیس یو مائی ڈیئر فرینڈس اینڈ مائی ویورز. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بردر
आसिफ मकबूल ने बहुत ही अच्छे तरीके से इसको बयान किया, नहमिया की लाइफ के बारे में, उसके करैक्टर के बारे में, और उस किताब में क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो बताया। इसको ज़रूर देखें, ज़रूर सुने, ताकि हमें ये पता हो कि नहमिया की किताब में क्या इंपॉर्टेंट है। ओके माय डियर, थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। थैंक यू ब्रदर, थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू।